دوستو بگ سوچوں میں خوش آمدید تقسیم ہند سے پہلے سکھ برے صغیر پاک و ہند میں مسلمانوں اور ہندووں کے بعد تیسرا بڑا فریق تھے ایک سوال اکثر ذہن میں آتا ہے کہ انگریزوں کے برے صغیر سے چلے جانے کے بعد 1947 کی تقسیم میں مسلمانوں کو پاکستان مل گیا اور ہندووں کو ہندوستان مل گیا تو سکھوں کو آخر کیا ملا کیا سکھوں نے بھی اپنے لیے الگ وطن کا مطالبہ کیا تھا یا نہیں اور اگر نہیں کیا تو کیوں نہیں کیا تھا اور اگر کیا تھا تو ان کے اس مطالبے کا کیا بنا اور کیا سکھوں کو پاکستان میں شمولیت کی دعوت کبھی نہیں دی گئی تھی آئیے ان سب سوالات کے ایک ایک کر کے جواب جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو مائی کیوریس فیلوز، سکھ سکھم پنجاب کی دھرتی سے جنم لینے والا ایک پر امن مذہب ہے یہ عیسائیت اسلام اور ہندوازم کے مقابلے میں نسبتاً ایک نیا مذہب ہے اس مذہب کی بنیاد پندرہویں صدی کے آخر میں بابا گرو نانک سنگھ نے پانچ دریاؤں کی سرزمین پنجاب میں رکھی اور آج بھی اس مذہب کے پیشواؤں کی زیادہ تر تعداد پنجاب ہی میں بستی ہے دنیا بھر میں سکھوں کی کل تعداد ستائیس ملین دو کروڑ ستر لاکھ کے قریب ہے اور اس کا تقریباً نوے فیصد حصہ بھارتی پنجاب میں رہتا ہے کینیڈا امریکہ اور برطانیہ میں بھی سکھوں کی یہ قابل ذکر تعداد موجود ہے لیکن ظاہر ہے پنجاب سے بہت ہی کم تو دوستو بیسویں صدی کے شروع کی دہائیوں میں جب انگریزوں سے بر صغیر چھوڑنے کا مطالبہ روج پر تھا اور مسلمان الگ وطن کا مطالبہ زور و شور سے کر رہے تھے تو اس وقت قدرتی طور پر بر صغیر کے سکھوں کے دل میں بھی الگ وطن کے مطالبے کے خیالات نے جنم لیا لیکن سکھوں کی پوزیشن مسلمانوں سے ذرا مختلف تھی وہ اس طرح کہ مسلمان ہندوستان کی کل آبادی کا تقریباً چوبیس فیصد بنتے تھے اور سکھوں کی تعداد ہندوستان کی کل آبادی کا دو فیصد بھی نہیں تھی سکھ ہندوستان کے کسی ایک ضلعے یا ڈسٹرک میں اکثریت میں میجورٹی میں بھی نہیں تھے بلکہ سکھوں کی یہ ساری تعداد پشاور سے لے کر دہلی تک مختلف شہروں میں بکھری ہوئی تھی ہاں سکھوں کی معاشرتی حیثیت ان کی تعداد کی نسبت بہت زیادہ تھی انگریزوں سے ان کے تعلقات ہمیشہ اچھے رہے تھے ہندوستان کی فوج میں ان کی نمائندگی ان کی تعداد کے لحاظ سے بہت زیادہ تھی اور سکھوں کو پنجاب کی بہترین مارشل ریس بھی سمجھا جاتا تھا جنگ عظیم اول میں سکھ ہندوستانی فوج کا بیس فیصد تھے سکھ برے صغیر پر حکومت بھی کر چکے تھے اور سکھوں کی سلطنت مہاراجہ رنجید سنگھ کے دور میں کافی وسیع تھی پنجاب کی حکومت انگریزوں نے سکھوں ہی سے حاصل کی تھی بلکہ چینی تھی اور مہاراجہ رنجید سنگھ کی ریاست کے خاتمے کے ساتھ ہی رنجیت سنگھ کی سکھ فوج کی بڑی تعداد انگریزوں کی فوج میں شامل ہو گئی تھی انیسویں صدی کے وسط میں انگریزوں کے ہاتھوں ختم ہونے والی سکھوں کی سلطنت میں پنجاب کے علاوہ کشمیر اور موجودہ پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا کے بعض علاقے بھی شامل تھے اس دور میں سکھوں کو مسلمان اور ہندو دونوں ہی ناراض نہیں کرنا چاہتے تھے کیونکہ تقسیم کے وقت سکھ تعداد میں کم ہونے کے باوجود ظاہر ہے جس پارٹی کی طرف بھی جاتے اس کو اس کا فائدہ ملنا تھا سکھوں کی ویسے بھی سب سے زیادہ تعداد پنجاب میں آباد تھی اور اس وقت کے مشترکہ پنجاب میں سکھ جس کے پلڑے میں اپنا وزن ڈال دیتے اس کو پنجاب جو کہ سب سے زرخیز صوبہ تھا اس کا سب سے بڑا حصہ مل سکتا تھا سکھ مذہبی اور تاریخی اعتبار سے ہندوؤں کے زیادہ قریب تھے کیونکہ ایک تو زیادہ تر سکھ ہندو ہی سے سکھ ہوئے تھے اور ہندوؤں اور سکھوں کی آپس میں شادیاں بھی ہوتی تھی۔ اور دوسرا رنجیت سنگھ ہی کے زمانے سے مسلمان حکمرانوں سے سکھوں کے کوئی اچھے تعلقات نہیں تھے افغانستان کے مسلمان حکمرانوں سمیت بہت جگہوں پر ان کی لڑائیاں بھی ہو چکی تھی۔ جوار لال نہرو اور گاندی نے سکھوں سے نئی ریاست میں خود مختار صوبے اور زیادہ حقوق کے وعدے بھی کیے تھے اور ان کو یقین دلایا تھا کہ اگر وہ پاکستان کے بجائے ہندوستان کے ساتھ آئیں گے تو ان کو زیادہ حقوق دیے جائیں گے لیکن انیس سو اٹھائیس میں سکھ رہنما بابا کھاڑک سنگھ کانگریس سے ناراض ہو گئے تھے کیونکہ ان کے خیال میں آزاد ہندوستان کا جو مجوزہ آئین موتی لال کمیٹی نے بنایا تھا اس میں سکھوں کو وہ حقوق نہیں دیے گئے تھے جن کا وعدہ ان سے کیا گیا تھا اس موقع پر سکھوں کے رہنما ماسٹر تارا سنگھ نے بھی احتجاج تو کیا لیکن کانگریس کے ساتھ اپنا اتحاد قائم رکھا کیونکہ وہ مین سٹریم سیاست سے دور نہیں ہونا چاہتے تھے دسمبر انیس سو انتیس میں نہرو اور گاندی کانگریس کے سالانہ اجلاس کے موقع پر بابا کھڑک سنگھ کو منانے کے لیے گئے اور انہیں یقین دلایا کہ آزاد انڈیا کے آئین میں کوئی ایسی چیز شامل نہیں کی جائے گی جس سے سکھوں کو اختلاف ہو اس طرح سکھ اور ہندو اتحاد برقرار رہا اور ان کے باہمی تعلقات زیادہ خراب نہیں ہوئے اب آتے ہیں دوسرے سوال کی طرف کہ کیا قائد آزم نے سکھوں کو پاکستان کے ساتھ الہاق کی کبھی پیشکش کی تھی تو سکھوں کو مسلمانوں نے بھی اپنے ساتھ شامل کرنے کی پوری کوشش کی تھی مہاراجہ پٹیالہ سے ملاقات میں قائد آزم محمد علی جنہ نے سکھوں کو پاکستان کے ساتھ شامل ہونے کی باقاعدہ دعوت دی تھی وہ پنجاب میں سکھوں کی آزاد الگ ریاست قبول کرنے کو تیار تھے یہ ریاست پانی پت کے مغرب سے دریائے راوی کے مشرقی کنارے تک ہو سکتی تھی مہاراجہ پٹیالا کو اس نئی ریاست کے ہیڈ کے طور پر قبول کرنے کو بھی محمد علی جناح تیار تھے قائد اعظم کا مطالبہ بس یہ تھا کہ سکھ بعد میں پاکستان کے ساتھ نیم خود مختار ریاست کے طور پر کنفنڈریشن قائم کر لیں اس ملاقات میں وائسرائے لارڈ ماؤنٹ بیٹن لیاقت علی خان اور بیگم رانا لیاقت علی خان بھی موجود تھیں۔ مہاراجہ کے مطابق وہ ماسٹر تارا سنگھ اور دوسرے سکھ رہنماؤں کو سمجھتے تھے اور انہیں یقین تھا کہ سکھ رہنماؤں کو قائد اعظم محمد علی جناح کی یہ آفر کسی صورت قبول نہیں ہوگی مہاراجہ پٹیالہ خود بھی ہندوؤں کے ساتھ ہی الحاق چاہتے تھے اس لیے انہوں نے محمد علی جناح کی آفر مسترد کر دی مہاراجہ کے مطابق اس ملاقات کے آخر میں لارڈ مونٹ بیٹن نے انہیں کہا کہ آپ کو جنہ صاحب سے دوبارہ مل کر اس موضوع پر بات کرنے چاہیے دہلی میں ایک ملاقات قائد اعظم محمد علی جنہ کی مہاراجہ پٹیالہ سے دوبارہ بھی ہوئی اس ملاقات میں محترمہ فاطمہ جنہ اور لیاقت علی خان بھی موجود تھے اور اس میں پٹیالہ کے سابق وزیراعظم حردیت سنگھ ملک بھی موجود تھے مشہور سکھ مورخ کربال سنگھ نے ایک انٹریو میں جب حردیت سنگھ سے قائد اعظم کی اس پیشکش کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ اس ملاقات میں ماسٹر تارا سنگھ گیانی کرتار سنگھ اور مہاراجا پٹیالہ بھی موجود تھے اور محمد علی جناح نے کہا تھا کہ اگر وہ پاکستان کے ساتھ آتے ہیں تو انہیں وہ سب کچھ ملے گا یعنی آپ کی اپنی پارلیمنٹ ہوگی فوج بھی اپنی ہوگی انہوں نے حردیت سنگھ ملک سے یہ بھی کہا کہ آپ کو پتہ ہے مصر میں زغن الپاشا نے عیسائی اقلیت کے ساتھ کیسے معاہدہ کیا تھا میں بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کروں گا اور پھر محمد علی جناح نے بتایا کہ عیسائی اقلیت کے نمائندے جب اپنے مطالبات لے کر زغن الپاشا کے پاس گئے تو اس نے کہا کہ اپنے مطالبات لکھ کر لاؤ جب وہ لکھ کر دوبارہ آئے تو پاشا نے بڑے بغیر ہی دستخط کر دیے ہردیت سنگھ کہتے ہیں کہ ہم نے پہلے ہی طے کیا ہوا تھا کہ پاکستان کے ساتھ نہیں جانا لیکن محمد علی جناح کی ایسی آفر سن کر ہم سناٹے میں آ گئے ہمیں اس کی بالکل بھی توقع نہیں تھی اس لیے ہم نے پوچھا کہ جناح صاحب آپ تو یہ وعدہ کر رہے ہیں لیکن آپ کے بعد اس وعدے کو آزاد پاکستان میں کون وفا کرے گا محمد علی جناح نے کہا کہ میرے الفاظ پاکستان میں ایسے ہیں جیسے الہامی الفاظ ان سے پھرنے کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا چاہے میں رہوں یا نہ رہوں محمد علی جناح کے ان الفاظ کے بعد کچھ کہنا باقی نہیں رہ گیا تھا میٹنگ ختم ہو گئی تھی لیکن اس آفر کو سکھ رہنماؤں نے نظر انداز کر دیا قائد اعظم کی سکھ رہنماؤں سے یہ ملاقاتیں اپریل 1947 کی ہیں اور ظاہر ہے اس وقت برسگیر اور پنجاب دونوں کی تقسیم کا حتمی فیصلہ ہو چکا تھا سکھ بھی کانگریس کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کر چکے تھے اور انیس سو سنتالیس کے راول پنڈی ڈویژن کے فسادات بھی ہو چکے تھے جن میں سکھوں کا بہت بڑا مالی اور جانی نقصان ہوا تھا اور ہزاروں سکھ مشرقی پنجاب کے علاقوں میں ہجرت کر گئے تھے اگر راول پنڈی کے یہ ناخوشگوار واقعات ناپیش آئے ہوتے اور سکھوں کو پاکستان سے الحاق کی دعوت تقسیم سے کچھ پہلے مل جاتی تو شاید وہ اس پر زیادہ سنجیدگی سے غور کرتے لیکن کچھ مورخ یہ کہتے ہیں کہ قائد اعظم اور سکھ رہنماؤں کی ان ملاقاتوں کی تاریخ انیس سو نہیں انیس سو ہے اب آتے ہیں اگلے سوال کی طرف کہ کیا سکھوں نے خود سے کبھی الگ ریاست کا مطالبہ کیا تھا تو دوستو ہندوؤں اور مسلمانوں سے الہاق کے علاوہ انگریزوں کی طرف سے بھی سکھوں کو اپنا الگ وطن بنانے کی ایک پیشکش کی گئی تھی اور تاریخ میں اس کی ایک گواہی موجود ہے کپور سنگھ اپنی کتاب سم ڈاکومنٹس آن دا ڈیمانڈ آف سکھ ہوم لینڈ میں لکھتے ہیں کہ سترہ مئی انیس سو سینتالیس کو برٹش کیبنٹ کی طرف سے نہرو ملیاقت علی خان اور بلدیو سنگھ کو برطانیہ دعوت دی گئی تاکہ ہندوستان کی تقسیم کے مسئلے پر کسی حتمی نتیجے تک پہنچا جا سکے اتفاق نہ ہونے پر نہرو واپس ہندوستان چلے گئے برطانوی کیبنٹ میمبرز میں بلدیو سنگھ کو پیشکش کی کہ اگر آپ نہرو سے الگ ہو جائیں تو بر صغیر کے سکھوں کے لیے ایسی کوئی راہ نکالی جا سکتی ہے جس سے ان کی الگ سیاسی شناخت بھی ہوگی اور دنیا کی تاریخ میں اپنا ایک مقام ہندوؤں سے ہٹ کر الگ سے بنانے کے قابل بھی ہو جائیں گے یعنی سادہ الفاظ میں سکھوں کو مکمل خود مختار ریاست کی پیشکش انگریزوں کی طرف سے کر دی گئی تھی بلدیو سنگھ نے اس خفیہ آفر پر کسی طرح نہرو سے رابطہ کر کے رائے مانگی جس کے بعد وہ پریس کو یہ کہہ کر واپس ہندوستان آ گئے کہ فی الحال ان کا انگریزوں سے اس کے علاوہ کوئی مطالبہ نہیں کہ وہ ہندوستان سے جلد از جلد نکل جائیں۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ سکھوں کو ہندوؤں کی طرف سے وعدہ کیے گئے خود صوبے اور دوسرے حقوق دینے کی پیشکشوں پر کامل یقین تھا تاریخ سے مزید پتہ چلتا ہے کہ انیس سو تیس کی دہائی میں نائنٹین تھرٹیز میں سکھ رہنماؤں نے آزاد پنجاب کا مطالبہ کیا تھا اور ان کا مطالبہ تھا کہ جلندھر ڈویژن لاہور ڈویژن امبالا لائل پور جو اب فیصل آباد ہے اور موٹ گمری یعنی ساح وال کے علاقوں کو ملا کر ایک آزاد پنجاب ریاست بننی چاہیے کرنال اور حسار کے سکھ اکثریتی علاقوں کو بھی سکھ اس آزاد ریاست میں شامل کرنا چاہتے تھے اور پنجاب کے بعض وہ علاقے جہاں ہندو اکثریت میں تھے ان سے دست بردار ہونے کو بھی تیار تھے ننکانہ صاحب جو کہ سکھوں کا انتہائی مقدس مقام ہے وہ بھی لاہور ڈویژن ہی میں شامل تھا ایک دفعہ سکھوں کی طرف سے پنجاب کو تین حصوں میں تقسیم کرنے کا فارمولا بھی پیش کیا گیا تھا جس کے مطابق سکھوں کا مطالبہ تھا کہ نمبر ایک امبالا اور جلندھر ڈویژن کو غیر مسلم صوبہ بنا دیا جائے نمبر دو راول پنڈی ڈویژن اور ملتان ڈوین کو مسلم صوبہ بنا دیا جائے نمبر تین لاہور ڈویژن کو مسلمان ہندو اور سکھوں کے مشترکہ کنٹرول میں دے دیا جائے لیکن مسئلہ یہ تھا کہ سکھ پورے پنجاب کی آبادی کا پندرہ فیصد سے بھی کم تھے اور اس وقت کے گورنر پنجاب جینکنز کے مطابق ان فارمولاز کے تحت غیر مسلم ریاست تو بن سکتی ہے لیکن سکھ ریاست تو بالکل بھی نہیں بن سکتی کیونکہ سکھ صرف پندرہ فیصد ہیں اور کسی ایک ضلع میں بھی میجورٹی نہیں رکھتے برطانوی سیکٹری آف سٹیٹ فار انڈیا نے سکھوں کے ان مطالبات پر کچھ اس طرح اظہار خیال کیا تھا بلا شبہ سکھ ایک عظیم قوم ہے اور انڈیا کی معیشت اور فوج میں ان کا کردار ان کی تعداد کے تناسب سے کہیں زیادہ ہے لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ وہ پنجاب کی کل اڑائی کروڑ کی آبادی میں صرف چالیس لاکھ ہیں اور کسی بھی جمہوری کسوٹی کے مطابق وہ میجورٹی یا اکثریت کو دور کی بات ایک بڑی اقلیت بھی نہیں بنتے اور کسی ایک بھی ضلعے میں سکھ اکثریت میں بھی نہیں ہیں ان حقائق کو مد نظر رکھتے ہوئے الگ سکھ ریاست کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یہاں یہ بات پوری طرح واضح ہو جاتی ہے کہ سکھوں نے الگ ریاست کے قیام کی کوشش تو کی تھی لیکن ان کی انتہائی کم تعداد اور پنجاب کے کسی ایک بھی ضلعے میں اکثریتی آبادی میجورٹی نہ ہونے کی وجہ سے ان کی کوششیں کامیاب ہونے کے امکانات نہ ہونے کے برابر تھے سکھ رہنماؤں کو بھی اپنی اس کمزوری کا پورا احساس تھا اس لیے انہوں نے انڈین کانگریس سے الہاق کر کے آزاد ہندوستان میں خود مختار صوبے والے مطالبے پر زیادہ انحصار کرنا شروع کر دیا سکھوں کے لیے پنجاب کی تقسیم میں نقصان ہی نقصان تھا کیونکہ ان کی مختصر سی آبادی کا زیادہ تر حصہ پنجاب میں تھا اور پنجاب نے مسلم میجورٹی صوبہ ہونے کی وجہ سے تقسیم ہونا ہی تھا لیکن اس میں ہندوؤں اور مسلمانوں کا یا انگریزوں کا قصور نہیں تھا سکھوں کی آبادی ہی بہت کم تھی اور منتشر بھی تھی اور مزید یہ کہ سکھوں کے تاریخی اور مذہبی لحاظ سے ہندوؤں سے زیادہ بہتر تعلقات تھے شاید اسی لیے سکھوں نے ہندوؤں کے ساتھ ایک صوبے کی حیثیت میں جانے کو ترجیح دی اب دیکھتے ہیں تقسیم کے بعد کے حالات انیس سو پچاس میں جب آزاد ہندوستان کا آئین مرتب کیا گیا تو سکھوں کو اس میں وہ حقوق نہیں دیے گئے جن کا وعدہ ان کے بڑوں سے تقسیم سے پہلے کیا گیا تھا اس بات پر سکھ ناراض ہو گئے اور سکھ رہنماؤں نے اس آئین کو ماننے سے انکار کر دیا اصل میں سکھوں سے جس خود مختار سکھ اکثریتی صوبے کا وعدہ کیا گیا تھا اب کانگریس اس پر عمل نہیں کر رہی تھی بلکہ کانگریس نے یہ کیا کہ ہریانہ کے ہندو اکثریتی علاقوں کو بھی نئے صوبہ پنجاب میں شامل کر دیا جس سے سکھوں کی آبادی کا تناسب اس جگہ اور کم ہو گیا جبکہ سکھوں کا مطالبہ تھا کہ صرف پنجابی بولنے والے علاقوں کو ملا کر ایک مکمل پنجابی صوبہ بنایا جائے جس کی زبان بھی پنجابی ہو انیس سو چھپن میں آٹھ آزاد ریاستوں کا مجموعہ پیپسو یعنی پٹیالہ اینڈ ایسٹ پنجاب اسٹیٹ یونین کو بھی اسی صوبے پنجاب میں شامل کر دیا گیا تھا جو سکھ اکثریتی علاقے تھے ان اقدامات کی وجہ سے سکھ بہت ناراض ہوئے اور انہیں شدت سے اس بات کا احساس ہوا کہ ان کے ساتھ جان بوجھ کر زیادتی کی جا رہی ہے اور ان کے اکثریتی علاقوں کے ساتھ جان بوجھ کر ہندو اکثریتی علاقوں کو شامل کیا جا رہا ہے تاکہ سکھ کسی ایک صوبے میں آزادی کے بعد بھی پاور میں نہ آ سکے سکھوں کی اس محرومی کا ازالہ بھارت نے 1966 1966 یعنی پینسٹھ کی جنگ کے فوراً بعد کچھ اس طرح کیا کہ پیپسو کے ہندو اکثریتی کچھ جنوبی علاقوں کو ہریانہ جو کہ خود ایک ہندو اکثریتی علاقہ تھا کو الگ صوبہ بنا کر اس میں شامل کر دیا اور اسی طرح شمال میں پنجاب کے کمرا اور ہشیارپور کے کچھ علاقے ہیماچل پردیش صوبہ میں شامل کر دیے اس طرح سکھ اکثریت پر مشتمل پنجاب صوبہ وجود میں آ گیا لیکن آزادی کے بعد لاہور کے متبادل کی طور پر نئے آباد کیے جانے والے شہر چندی گڑھ کو صوبہ پنجاب اور ہریانہ دونوں کا مشترکہ دارالحکومت قرار دے کر براہ راست مرکزی حکومت کی یونین ٹیریٹری بنا دیا گیا اس چندی والے معاملے پر سکھ بھارتی حکومت سے خوش نہیں تھے وہ اس کو صرف پنجاب کا حصہ بنانا چاہتے تھے خیر نئے سکھ اکثریتی صوبے کے قیام کے بعد بھی سکھوں کے مطالبات اور اختلافات بھارت کی مرکزی حکومت سے چلتے رہے اور 1984 ایٹی فور کا انتہائی دردناک سانحہ گولڈن ٹیمپل بھی انہی حالات کا شاخسانہ تھا اب آتے ہیں ایک مفروضے کی طرف کہ اگر سکھ پاکستان میں شامل ہو جاتے تو اگر تقسیم کے وقت سکھ پاکستان کے ساتھ الحاق کا فیصلہ کرتے تو پنجاب پورے کا پورا مسلمانوں اور سکھوں کو مل سکتا تھا جو کہ سب سے زرخیز صوبہ تھا اور سارے انڈیا کو اناج مہیا کرتا تھا یعنی مسلمانوں اور سکھوں کی اس مشترکہ ریاست کی حدود دہلی تک ہو سکتی تھی ہندوستان کی فوج بھی کمزور ہو سکتی تھی کیونکہ اس میں سکھوں کی بڑی تعداد شامل نہیں ہونا تھی سکھوں کے انتہائی مقدس شہر ننکانہ صاحب امرتسر کرتارپور حسن عبدال وغیرہ سب سکھوں کی اپنی ریاست میں ہونا تھے سکھ جو کہ اس وقت انڈیا کی آبادی کا صرف دو فیصد ہیں۔ اگر پاکستان کے ساتھ شامل ہو جاتے تو ان کی آبادی کا تناسب پاکستان میں تیرہ فیصد تھرٹین پرسنٹ کے قریب ہوتا جو کہ ظاہر ہے بھارت کے دو فیصد سے چھے گنا زیادہ ہے سکھ اگر پاکستان میں شامل ہوتے تو پاکستان ثقافتی اور معاشرتی طور پر بھی ذرا مختلف ہو سکتا تھا کیونکہ تیرہ فیصد سکھوں کی وجہ سے پاکستان ایک جیسے مذہبی کلچر کے بجائے ملٹی کلچرل ملک ہوتا خاص طور پر مذہبی اعتبار سے لیکن یہ باتیں تو صرف مفروضے ہیں سکھ ایک آزاد منش قوم ہیں ان کی قیادت نے اپنی قوم کے لیے جو بہتر سمجھا وہ فیصلہ کیا سکھ قیادت کا فیصلہ کتنا بہتر ثابت ہوا یہ ایک تاریخ کا سوال ہے آپ کے خیال میں اس سوال کا جواب کیا ہے ہمیں کمنٹس میں ضرور لکھیں شکریہ